الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. دنیا میں لوگ پیسہ کماتے جماتے کاروبار کرتے مفلسی سے بچنے کے لیے، مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حقیقی مفلس کے بارے میں جو بیان کرے کافی لوگ اس سے واقف نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب صحابہ کرام سے پوچھا تدرون من المفلس، کیا جانتے ہیں مفلس کون ہوتا ہے؟ صحابہ کرام بولے جس کے پاس کوئی روپیہ پیسہ نہیں، نہ کوئی مال ویلیبل یعنی قیمتی چیز نہیں ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بولے نہیں، یہ تو تمہاری دنیا کی حد تک سوچ ہے. حقیقی مفلس وہ ہوتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے من یأتی یوم القیام بصیام وصلاۃ وصدقۃ وبر، وہ آدمی ہے جو قیامت کے روز نماز اپنے کھاتے میں ہے، روزہ، خیرات، صدقات، بہت نیکیاں کر کے آتا ہے، مگر اس نیکیوں کے ساتھ تم یأتی قد شتم ہذا، اس کو گالی گلوچ کیا، اس کا پیسہ چھینا، اس کا قتل کیا، اس کے ساتھ یہ برائی کیا، تو لوگ اس کی نیکیاں لے لیتے ہیں جتنے بھی یہ نماز روزہ صدقات خیرات ہیں. حق والے لے لیے، ابھی حساب باقی ہے. فأخذ من سيئاتهم فطرحت عليه فطرح في النار، تو حق والوں کی گناہیں اس کے سر پہ ڈالے جاتے ہیں، پھر جہنم میں ڈالا جاتا ہے. یہ مفلسی سے اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے اور بچا کے رکھے. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد.